अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम नाज़रीन इकराम, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, आपकी दुआएं शामिल हाल हैं, मैं भी खैरियत से हूँ। और जैसा कि आप तमामी हजरात को मालूम है कि रमज़ानुल मुबारक का ये महीना चल रहा है और आज पहला रमज़ान है, आज पहला रोज़ा है। और इस माह मुबारक में इंशाअल्लाह मैं पूरी कोशिश करूँगा कि इसी माह मुबारक के ताल्लुक़ से, इसी माह मुबारक की फ़जीलतों को बयान किया जाए और इस माह मुबारक की जो फ़जीलतें हैं उनको आप लोगों तक पहुँचाया जाए। रोज़ेदार पर अल्लाह तबारक व तआला कितनी रहमतें नाज़िल फरमाता है। कुरान पाक की तिलावत इस माह मुबारक में कसरत से होती है। इस माह मुबारक में इंसान अल्लाह की इबादत में अपना वक्त खर्च करता है, पूरी कोशिश करता है कि ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह की इबादत की जाए। मेरे अज़ीज़ साथियों, इंशाअल्लाह मैं आपको इस माह मुबारक में, इसी माह मुबारक की फ़जीलत को आपके सामने रखने की कोशिश करूँगा कि आप हजरात तक ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज़ के ज़रिए से मैं अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इरशादात जो हैं इस माह मुबारक के ताल्लुक़ से, वो आप तक पहुंचा सकूं। मेरे अजीज साथियों, उससे पहले मेरी गुजारिश है कि अगर वीडियो में आप पहली बार आए हैं हमारे चैनल पर, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर कर हमारे साथ जुड़ जाएं, ताकि हम ऐसी ही इस्लामिक वीडियोज़ आप तक पहुंचा सकें। मेरे अजीज़ साथियों, हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती अहमद यार ख़ान नईमी रहमतुल्लाह ताला अलैह इस माह मुबारक के ताल्लुक़ से इरशाद फरमाते हैं कि माह मुबारक के 4 नाम हैं। इस माह मुबारक के 4 नाम हैं। आप फरमाते हैं कि पहला नाम तो उसका रमज़ान है, दूसरा नाम माह सब्र है, क्योंकि इस माह मुबारक में इंसान सब्र करता है, इसलिए इस माह मुबारक का दूसरा नाम सब्र है। और आगे आप फरमाते हैं कि इस माह मुबारक का तीसरा जो नाम है वो माह मुआसात है। और जो चौथा नाम आपने बयान फरमाया, आप फरमाते हैं कि चौथा जो नाम है इस माह मुबारक का, माह वुसअत रिज़्क़। ये 4 नाम आपने इस महीने के बयान फरमाए हैं। और रमज़ान ये अल्लाह के नामों में से भी एक नाम है, और माह सब्र, क्योंकि इंसान इस माह मुबारक में सब्र करता है। वुसअत रिज़्क़, अल्लाह तबारक व तआला इस माह मुबारक में इंसान की रिज़्क़ में वुसअतें पैदा फरमा देता है। आप अंदाज़ा लगाएं कि जो नेमतें 11 महीनों में इंसान नहीं खा पाता है, आप देखें दुनिया में ना जाने ऐसे कितने गरीब और मिस्कीन लोग आपको मिल जाएंगे जो बेचारे 11 महीनों में वो नेमतों से महरूम रहते हैं। 11 महीने उनको वो नेमतें नहीं मिलती खाने को, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला इस माह मुबारक की बरकत से उन मिस्कीनों और उन गुरबाओं का भी इस माह मुबारक की बरकत से अच्छी अच्छी नेमतें उनको खिला देता है, अच्छी अच्छी नेमतें उन तक पहुंचा देता है। तो इसलिए इस माह मुबारक का नाम माह वुसअत रिज़्क़ भी है, ये हमारे उलमाए कराम ने बयान फरमाया है। और इसी के साथ साथ हज़रत अल्लामा मुफ्ती अहमद यार ख़ान नईमी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, जिस तरह से एक भट्टी में लोहा पिघला करके उसका जंग जो है दूर कर दिया जाता है, जिस तरह से एक मशीन में सोना डालें तो उस सोने को वो जो है जेवरात में तब्दील कर देती है, जेवरात में बदल देती है, उस सोने को पहनने के लायक बना देती है। अल्लामा मुफ्ती अहमद यार ख़ान नईमी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि रमज़ान जो है ये बिल्कुल उसी भट्टी की तरह है, उसी मशीन की तरह है कि जो इस माह मुबारक में गुनहगारों को पाक और साफ कर करके अल्लाह का महबूब बना देती है। आप अंदाज़ा लगाएं कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस माह मुबारक में कितनी बरकतें रखी हैं, कितनी वसाअतें रखी हैं।
ہم گنہگاروں کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس میں نیکیاں ہی نیکیاں رکھی ہیں۔ میرے عزیز ساتھیوں، قرآن پاک میں پورا قرآن پاک آپ پڑھیں، آپ دیکھیں کہ پورے قرآن پاک میں آپ کو کہیں بھی کسی اور مہینے کا ذکر نہیں ملے گا۔ صراحتاً کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی ماہ مبارک کا ذکر فرمایا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے اس ماہ مبارک میں قرآن پاک کو نازل فرمایا، رمضان المبارک کے مہینے میں قرآن کو اتارا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صراحتاً کے ساتھ لفظ رمضان کہہ کر کے قرآن پاک میں مہینے کا ذکر فرما دیا۔ اس مہینے کی فضیلتیں قرآن پاک سے ثابت ہیں۔ قرآن پاک کے اندر صراحتاً اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مہینے کی فضیلتیں اور برکتیں بیان فرمائی ہیں۔ قرآن پاک میں مہینوں میں صرف اور صرف رمضان المبارک کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اور عورتوں میں صرف اور صرف حضرت بی بی مریم رضی اللہ تعالی عنہا کا آپ نے ذکر فرمایا قرآن پاک کے اندر۔ اور صحابی رسول میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے تمام صحابہ جو گزرے ہیں، ان میں سے صرف اور صرف حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ذکر قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے صراحتاً کے ساتھ ارشاد فرمایا۔ رمضان میں 5 حرف آتے ہیں۔ علامہ مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس تعلق سے ارشاد فرماتے ہیں کہ رمضان کا جو راہ ہے وہ کس طرف اشارہ کرتا ہے؟ وہ جو ہے رحمت الہی کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ میرے عزیز ساتھیوں، رمضان میں 5 حرف ہیں، را، میم، ضاد، الف، نون۔ اس میں جو رمضان کا راہ ہے وہ رحمت الہی کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ اللہ کی رحمت بہت ہی قریب ہے۔ جو میم ہے، میم سے مراد محبت الہی ہے، اور اس کے بعد جو ضاد آتا ہے، ضاد سے مراد زمان الہی ہے، کہ اس ماہ مبارک میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ضمانت ہے ان بندوں کے لیے جو اس نیک اور مبارک مہینے میں اللہ کا ذکر کرنے میں مشغول رہتے ہیں، اللہ کی عبادت کرنے میں مشغول رہتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرنے میں، نوافل پڑھنے میں، کثرت سے اعمال حسنہ کرنے میں جو بندے مشغول رہتے ہیں، اپنا سارا وقت اللہ کی اطاعت میں گزار دیتے ہیں، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس ماہ مبارک کی برکت سے ان کی ضمانت لے لیتا ہے کہ اے میرے بندوں، میں تمہاری ضمانت لیتا ہوں کہ تم نے دنیا میں میری اطاعت کرتے ہوئے وقت گزارا ہے، قیامت کے دن میں تمہاری ضمانت لیتا ہوں کہ قیامت کے دن میں تمہیں جنت الفردوس میں ٹھکانہ عطا فرما دوں گا، جنت الفردوس میں تمہیں گھر عطا کر دوں گا، جنت کا پروانہ تمہیں دے دیا جائے گا۔ الف سے مراد امان الہی، یعنی اللہ کی امان۔ اس کا مطلب یہ بھی نکلتا ہے کہ جو بندہ اس ماہ مبارک میں اپنے آپ کو گناہوں سے بچا لیتا ہے، نیکیوں کی طرف اپنے آپ کو منتقل کر لیتا ہے، وہ اپنا سارا کا سارا وقت اعمال حسنہ میں گزار دیتا ہے، تو پھر وہ اللہ کی امان میں آ جاتا ہے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو اپنی امان میں لے لیتا ہے، اور جو اللہ کی امان میں آ جائے، جس کو اللہ اپنی امان میں لے لے، پھر اس کی دنیا اور آخرت دونوں کامیاب ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ نون سے مراد کیا ہے؟ نون سے مراد ہے نور الہی، کہ جو اس مہینے کو پا کر کے خرافات سے بچ گیا، اپنی نفس کو جس نے کچل دیا اور اس مہینے میں رب کی عبادت کر لی، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اپنا نور عطا فرما دیتا ہے، اس کے دل میں اپنا نور پیدا فرما دیتا ہے، اس کے دل کو اپنے نور سے منور فرما دیتا ہے۔ پہلی راہ سے مراد رحمت الہی، میم سے مراد محبت الہی، ضاد سے مراد زمان الہی، الف سے مراد امان الہی، اور نون سے مراد نور الہی۔ یہ اتنی تمام نعمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائی ہیں
اور جو ان نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہوئے اس ماہ مبارک میں رب کی عبادت کرتا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالی اس بندے سے محبت بھی کرتا ہے، اس بندے پر رحمت بھی ڈالتا ہے، اس بندے پر اپنی شفقت بھی ڈالتا ہے، اس بندے کی ضمانت بھی لیتا ہے، اس بندے کو اپنے امان میں بھی رکھتا ہے اور اس بندے کے دل میں اپنے نور کو بھی پیدا فرما دیتا ہے۔